बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सज्जनों मित्रों, मैं हूं अरशद यासिन और आप देख रहे हैं रिडार। सज्जनों मित्रों, सियासी दर्जा हरारत और मईशत की जो मामलात हैं वो आपके सामने हैं और उस पर बाकायदा बड़े बड़े सियासतदान उस पर डिस्कस भी करने लगे। और कल से लाहौर में एक सियासी हलचल भी मची हुई है। वज़ीर आज़म भी लाहौर में, वज़ीर ख़जाना भी लाहौर में, इमरान खान भी लाहौर में और बहुत सारे लोग लाहौर में आना जाना और बहुत अहम फैसले। कहते हैं कि आइंदा 48 घंटों में बहुत अहम फ़ैसले होने जा रहे हैं। ये फ़ैसले क्या होने जा रहे हैं, कैसे, क्या क्या, कौन क्या कर रहा है, इस मामले में एक अहम मामलात अब परवेज़ इलाही के हवाले से कहा जा रहा है कि उन्होंने भी मौका गनीमत जानते हुए अगली टर्म की वज़ारत आला भी मांग ली है। लो कर लो गल। कौन क्या सोच रहा था, किसने क्या उम्मीदें लगा रखी थी, हो क्या रहा है, अफवाहें हैं, हकीकत है, ये बात की बात है। लेकिन मैंने आपको ये बता दिया है कि मेरे ज़राए ये कहते हैं कि जिस तरह PDM के लोग परवेज़ इलाही के पीछे पड़े हुए हैं, रोज़ाना की बुनियाद पर मुलाकातें, और कहते हैं कि एक मुलाकात तो इसहाक डार की और वज़ीर आला परवेज़ इलाही के दरमियान भी हुई है। इसकी हकीकत है क्या, हुई है, नहीं हुई? अगर हुई है तो उसमें मामला क्या, बात क्या हुई? बस यहीं से मेरा रिडार कहता है कि परवेज़ इलाही ने कहा है कि जनाब ये तो रह गए हैं 4-6 महीने, ये तो गुजर ही जाएंगे। जी, अब अगली टर्म में वज़ीर आला कौन होगा? लो जनाब, इतने तो जनाब PDM दी भी होश उड़ गए। अब इमरान खान के साथ वो कितना सीरियस है और कितना नहीं है। और ये मुलाकात जब परवेज़ इलाही और इसहाक डार की हो रही थी, उसके एन टाइम पर ही नवाज शरीफ की साथ चौधरी सालक की मुलाकात हो रही थी लंदन में। अब नवाज शरीफ ने चौधरी सालक को क्या कहा और चौधरी सालक ने चौधरी शुजात का क्या पैगाम पहुंचाया? कहते हैं कि नवाज शरीफ ने चौधरी सालक से कहा कि चौधरी शुजात को लंदन लाइए ताकि मामलात ख़त्मी हो सके। अब बात तो ये होगी मरकज़ के हवाले से या पंजाब के हवाले से, आखिर हो क्या रहा है? ये सारी चीज़ें मैं आज आपके सामने रखता हूँ। सज्जनों मित्रों, असम्बलियाँ तहलील होंगी या 6 माह की मुद्दत में इजाफ़ा होगा, ये मामला भी अब चल पड़ा है। अब हम लाहौर में हलचल की जो बात मैंने की वो ये कि अब इमरान खान ने भी कल मीडिया से भी बात की, उनसे मुलाकातें भी हैं, और उसके साथ साथ लाहौर इस हवाले से भी कल अहम रहा कि PTI ने भी अपना इलेक्शन कराओ मुल्क बचाओ की जो मुहिम शुरू कर रखी है, उस हवाले से भी वो सड़कों पर हैं और रोज़ाना की बुनियाद पे हैं। और कल लाहौर में ही मुस्लिम लीग नून ने भी वर्कर कन्वेंशन किया है। अब वर्कर कन्वेंशन में कितने लोग आए, कितने नहीं आए, कितने गायब थे, कहाँ कहाँ, किस किस के, कौन कौन सा लीडर आया, कौन, ये आज मैटर ये नहीं करता। हम ये आज बात ये करेंगे कि अहम बातें पंजाब असम्बली की तहलील के हवाले से। कहते हैं, जिस तरह मैंने कहा, आपको पहले बताया कि परवेज़ इलाही ने कहा है कि जनाब अगली टर्म का क्या बनेगा। अगली टर्म अब अहमियत इख्तियार कर गई है कि इंतखाबात के बाद वज़ीर आला कौन होगा। अब बाज़ बाखबर हल्के ये कहते हैं कि इमरान खान को भी PTI के काफ़ी जो अरकान हैं, बहुत अहम जो लोग हैं, जो बाखबर हैं, उन्होंने भी इमरान खान से ये कहा था कि परवेज़ इलाही किसी वक्त भी कुछ कर सकते हैं। लेकिन उन्होंने कहा कि परवेज़ इलाही ने मुझसे वादा कर रखा है, इत्माद किया, इत्माद की बात। और ये सारे मामला चल रहे थे। अब कुछ PTI के कुछ अहम अफराद ने तो बाकायदा मीडिया पे आके कहना शुरू कर दिया कि असम्बलियाँ तहलील करने की ना करने की तो वजह कोई नहीं है। अब 20 दिसंबर आपको मैंने बताया था अपने व्लॉग में कि 21 दिसंबर को असम्बलियाँ तहलील करने का मंसूबा है। 20 तक इंतज़ार करेंगे और 21 को कर देंगे, ये इमरान खान का कहना है।
لیکن اب پرویز لائی نے یہ جو نئی بات چھیڑ دی کہ اگلا وزیر اعلیٰ کون ہوگا، اب یہ کس کو سوٹ کرتا ہے؟ پی ٹی آئی کو کرتا ہے سوٹ کہ اگلا وزیر اعلیٰ بھی پرویز لائی ہو؟ کیا نواز شریف کو یہ سوٹ کرتا ہے کہ اگلا وزیر اعلیٰ ہو؟ یا باقی پی ڈی ایم کے لوگوں کا خیر ایشو ہی نہیں ہے پنجاب اسمبلی کے حوالے سے کون ہوگا کون نہیں ہوگا؟ ان کو تو اپنی حکومت بچانی ہے کہ کہیں نہ کہیں پورا مدت جو پوری ہو جائے اس حوالے سے۔ اب کہتے ہیں کہ چودھری سالک نے نواز شریف سے ملاقات کی تو چودھری شجاعت کا پیغام پہنچایا، اور انہوں نے نواز شریف کو یہ تاثر دیا کہ پرویز لائی اور ہم ایک ہیں، ہماری کوشش یہ ہے کہ معاملات اس انداز سے آگے بڑھیں کہ کوئی ملک کو نقصان نہ پہنچے، اور خصوصی طور پہ جو معیشت کا معاملہ ہے، اور کہتے ہیں کہ ملک کے جو حالات جو ہے وہ ڈیفالٹ کی طرف جا رہے ہیں، ان سے بچنے کے لیے ہم سب کو اکٹھے مل کر کے کوئی سیاسی فیصلے کرنے چاہیے۔ یہ چودھری شجاعت کا پیغام چودھری سالک نے پہنچایا۔ اب نواز شریف بھی 3 بار وزیر اعظم رہے ہیں اس ملک کے، سارے معاملات سمجھتے ہیں، کوئی بچے تھے وہ بھی نہیں ہے نا جی ساریاں کھیڈ رہے نے، جانتے رہے۔ انہوں نے، میرا ریڈار کہتا، انہوں نے سالک کو کہا کہ بچہ آپ بچے ہو، چودھری شجاعت کو کہیں کہ وہ لندن آئیں اور آ کر کے حتمی معاملات طے کریں کہ پرویز لائی آپ کے ساتھ کتنا سنجیدہ ہے، کیا واقعی وہ اسمبلی آپ کے کہنے پہ تحلیل نہیں کرے گا۔ یہ جناب باتیں لندن میں بھی ہوئیں۔ اب چودھری شجاعت لندن جاتے ہیں نہیں جاتے، لیکن اس وقت جو صورتحال ہے سجنوں تو متروں، وہ پنجاب اسمبلی کی تحلیل کا معاملہ ہے۔ عمران خان بھی کہتے ہیں کہ پنجاب اسمبلی اور خیبر پختونخوا کی اسمبلی جو ہے وہ ہم تحلیل کریں گے ایک دن ہی۔ اب اس پہ بھی بعض لوگوں کے رائے دی ہے کہ پہلے ہم خیبر پختونخوا کی اسمبلی توڑ لیتے ہیں، اس کے چند دن بعد پھر ہم جو ہے پنجاب اسمبلی کی بھی تحلیل کر دیں گے۔ لیکن فی الحال عمران خان یہ چاہتا ہے کہ نہیں، دونوں اسمبلیاں ایک ساتھ ہی تحلیل کی جائیں گی۔ اب اس میں جو نئی ڈیولپمنٹ آئی ہے سجنوں تو متروں، میرا ریڈار یہ کہتا ہے کہ عمران خان تک بھی یہ بات پہنچی ہے، اس کے باوجود کہ وہ یقین نہیں کر پا رہے کہ اس طرح پرویز لائی ہمارے ساتھ کریں گے، لیکن ان کو اس لیے بھی زیادہ خطرہ اس لیے نہیں ہے کہ اگر پرویز لائی بھی یہ ساتھ نہیں دیتے، اسمبلیاں تحلیل نہیں کرتے، تب بھی تحریک انصاف کے پاس یہ تو آپشن موجود ہے کہ ان کے 180-82 جو ارکان ہیں وہ استعفے دے دیں۔ اب یہ قومی اسمبلی والا معاملہ ہے نہیں کہ استعفے دیں گے وہ منظور نہیں ہوں گے۔ اب یہاں تو پی ٹی آئی کا اپنا سپیکر ہے، جیسے ہی پی ٹی آئی کے 180 سے زائد لوگ استعفیٰ دے دیتے ہیں اور اسپیکر اسمبلی ان کو منظور کر کے الیکشن کمیشن کو بھیج دیتے ہیں، تو پھر الیکشن تو مسٹ ہو گئے۔ 182 سیٹوں پہ ضمنی الیکشن تو 100% طے ہو گئے۔ تو پنجاب حکومت کیا کرے گی؟ اب پرویز لائی 8 سیٹوں سے کیا کرے گا بھائی؟ اب یہ معاملات بھی عمران خان نے اپنے تئیں سوچ رکھا ہے کسی نہ کسی طرح، لیکن ایک بات سجنوں تو متروں میں آپ کے سامنے رکھ دوں کہ عمران خان نے فیصلہ کر لیا ہے، حتمی فیصلہ کر لیا ہے کہ اگر حکومت نے تاریخ نہ دی الیکشن کی تو پنجاب اسمبلی اور خیبر پختونخوا اسمبلی تحلیل کر دی جائے گی، اور اگر پرویز لائی نے کوئی اس طرح کی ہینکی پھینکی کی تو پی ٹی آئی کے 180 سے زائد لوگ مستعفی ہو کر اسمبلی سے باہر آ جائیں گے۔ یہ طے شدہ معاملہ ہے سجنوں تو متروں۔ اب یہ سارے معاملات میں آگے ہونا کیا ہے، ہو کیا رہا ہے، اور یہ میرا ریڈار یہ کہتا ہے کہ پرویز لائی کو اس بات کی تو گارنٹی نواز شریف کی طرف سے مل گئی ہے کہ آپ یہ نہ سوچیں کہ 6 مہینے کے لیے میں وزیر اعلیٰ بنوں گا اور یہ میں کیا فائدہ مجھے یہ ہے اگلی بات یہ وہ۔ نواز شریف نے یہ تجویز بھی سالک کے ذریعے پہنچا دی ہے کہ ہم جہاں قومی اسمبلی کی مدت میں اضافہ کریں گے، وہیں پنجاب اسمبلی کی مدت میں بھی 6 مہینے ایک بار 6 مہینے ایک بار اس میں 1 سال کے لیے اضافہ کیا جا سکتا ہے۔ ملک کی معیشت کی ڈوبتی کشتی کو سہارا دینے کے لیے اضافہ کیا جا سکتا ہے مدت میں۔ یہ پرویز لائی کو حتمی پیغام نواز شریف کی طرف سے بھی مل گیا ہے۔ اب نواز شریف اور
یہ پرویز الہی اس معاملے میں کیا کرتے ہیں، کیا واقعی چودھری شجاعت اور پرویز الہی پنجاب اسمبلی کے معاملات پر بھی ایک پیج پر ہیں یا نہیں ہیں، یہ بھی وقت کے ساتھ ساتھ پتہ چلے گا۔ بہرحال 48 گھنٹے یقیناً بہت اہم ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا سجنوں تو متروں۔ پاکستان زندہ باد۔